बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 2 अप्रैल और पाकिस्तान में बुध की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने अडयाला जेल से रखते हैं, जहां पर आज अली अमीन गंडापुर साहब की इमरान खान से मुलाकात हुई। मुलाकात अभी तकरीबन चल ही रही थी कि बाहर मीडिया पर सिक्योरिटी जराए, लिखा तो नहीं था वर्ड सिक्योरिटी जराए, लेकिन अब हमारे पास ये मुसद्दका इंफॉर्मेशन है कि आप पारा की तरफ से कुछ टिकर्स बनाकर चैनल्स को दिए गए और वो चलवाए गए। अभी मुलाकात चीफ मिनिस्टर केपी और इमरान खान की चल रही थी और बाहर मीडिया पर यह भी पता चल गया था कि मुलाकात के अंदर क्या कुछ डिस्कस हुआ है। काफी सारे झूठे बयानियां चलवाए गए। पहला तो यह चलवाया गया कि अली अमीन गंडापुर, और जो खबरें मीडिया पे चलवाई गई वो पहले आपको बता देते हैं। वो ये चलवाई गई कि अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ की इकट्ठे इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और इस मुलाकात में उन्होंने इमरान खान को फौजी लीडरशिप के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए आमादा किया या पेशरफ्त बताई, जिस पर इमरान खान ने आमादगी जाहिर कर दी। ये खबरें चलाई गई बाहर। और इमरान खान ने यह भी ताकीद की कि सबसे पहले बुशरा बीबी को रिहा करवाएं, और इमरान खान ने यह भी ताकीद की कि ये सब कुछ जल्दी सारा वाइंड अप करें। मतलब कहने का कि ये एक खुद साख्ता मन घड़त खबरें जो हैं वो बाहर चलाई गई वाइल अभी अली अमीन गंडापुर की मुलाकात जारी थी या जारी होकर खत्म हुई। मतलब इतनी तेजी से मीडिया पर वो खबरें आ नहीं सकती। उसके बाद फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने भी अपना इनडायरेक्टली उन्होंने भी मौक़िफ़ दिया और पता ये चला कि अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ की अलग अलग मुलाकात हुई इमरान खान के साथ। पहली बात तो मुलाकात ही इकट्ठे नहीं हुई, जो मीडिया में बाहर बना दिया गया कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात और ये कर दें और वो कर दें। तो ये तमाम मन घड़त खबरें बाहर बनाई गई। क्यों बनाई गई ये आपको अभी बताते हैं, लेकिन आपको पहले ये बताना है कि जियो टीवी के ऊपर और दूसरे टेलीविजन के ऊपर ये झूठी खबरें सिक्योरिटी जराए के साथ चलाई गई। अब कल के वीलॉग में, मतलब पिछला वीलॉग जो था आज सुबह वाला, उसमें हमने आपको बताया था कि जो टॉप जनरल्स हैं उनकी इस टाइम एक ही ख्वाहिश है, और वो ये है कि किसी न किसी तरह से ये जो अगले 1-2 महीने इनमें कोई नया एहतजाज ना हो, फिर गर्मियां आ जाएंगी और फिर उसके बाद मुहर्रम, और फिर सारे मामला जो है हमें 3-4-6 महीने और मिल जाएंगे। इससे लंबा वो सोचते नहीं है, इतना ही सोचते हैं। अगर आप सोचते हैं कि उन्होंने 4 महीने 10 महीने लंबी स्ट्रैटेजी बनानी है, तो नहीं, 1-2 महीने 2 हफ्ते 4 हफ्ते की स्ट्रैटेजी है। वक्त गेन करना है, सड़कों पर लोग ना निकलें, लोगों को ये फील मिले कि मुज़ाकरात हो रहे हैं। आज देखिए अली अमीन गंडापुर की भी जो बातचीत है उसमें से भी यही बात निकली। अच्छा, कल भी बड़ी हैरान कुन बात हुई। आजम सवाती साहब जेल से जब मिलकर निकले तो मीडिया टॉक पर पाबंदी है वहां। आपको पता है कि जो हाई कोर्ट है उसने पाबंदी लगाई हुई है, और जाहिर है जेल इंतजामिया तो अब वहां बात करने ही नहीं देंगे, लेकिन वहां पर मीडिया मौजूद भी था, मीडिया टॉक भी करने दी गई, और फिर वो मीडिया टॉक जो है वो ARY और तमाम चैनल्स पर चली भी। मतलब उन तमाम चैनल्स पर चली जहां पर चौधरी निजामुद्दीन की मर्जी के बगैर, जाहिर है जनरल आसिम मुनीर साहब और उनकी टीम की मर्जी के बगैर वो मीडिया टॉक वहां नहीं चल सकती थी। उन तमाम चैनल्स पर वो चली। अच्छा, एक बार फिर कौम को ये बताया गया कि जल्द इमरान खान बाहर आ जाएंगे और बातचीत बिल्कुल करीब है, और आप देखेंगे कि इमरान खान जल्द जेल से बाहर होंगे। अब आपको पता है कि ये बातें बहुत दफा पाकिस्तानी अवाम को बताई गई हैं, और ये बताया गया कि बस ये मुझे इमरान खान बाहर आते दिखाई दे रहे हैं, हम इमरान खान को निकाल रहे हैं। 3 महीने 6 महीने 6 महीने तो नहीं, 2 महीने 3 महीने 1 महीना 6 हफ्ते, ये आप सुन सुन के आपके कान पक गए होंगे। अब आप सोचते होंगे कि जब एक स्टेटमेंट निकलनी ही झूठ है तो फिर अवाम को ये कहा क्यों जाता है। वही बात जो मैंने अभी आपको बताई कि जनरल्स जो हैं वो सिर्फ लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना चाहते हैं ताकि वो बिफर के कहीं बाहर ना आ जाएं। अब आप में से कई हंसेंगे, कहेंगे कि लोगों ने आना ही नहीं बिफर के बाहर, ये आप क्यों कह रहे? नहीं, ऐसा नहीं है, लोग आ भी जाते हैं। और आपने देखा है बांग्लादेश की और बहुत सारी जगहों की एग्जाम्पल्स हैं, पाकिस्तान की एग्जाम्पल्स भी कुछ हैं। और इस बार तो एक दलेर तगड़ा लीडर जो है वो जेल के अंदर डटा खड़ा है, और इन हालात के अंदर लोगों का बाहर आना किसी वक्त भी मुमकिन है, और उसको डिले करने के लिए अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जाता है और कहा जाता है कि बस महीने 2 महीने में बातचीत शुरू हो गई है, बातचीत इतने % होगी, इतने % ये हो गया वो हो गया। तो ऐसी बातें
دی جاتی ہیں. اسی پیرائے میں پچھلے دنوں جو امریکہ سے لایا گیا ایک وفد جو تھا, جو وہ مرغی فروش بھائی تھے, جو وہ لے کے آئے تھے جرنلز کے کہنے پر, اور ان ڈاکٹرز کو لا کر بیچارے جن کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ یہ کس بیسٹ کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں, ان کے سامنے انہیں پھینک دیا تھا, اور وہ بیچارے واپس یہ امپریشن لے کے گئے کہ سب فساد کی جڑ, ان کو یہ بتایا گیا اس ملاقات میں کہ آصف زرداری عمران خان سے بہتر ہیں, اور بشرا بی بی کی وجہ سے سب کچھ خراب ہے. بشرا بی بی اگر عمران خان کی زندگی سے نکل جائیں تو ہم انہیں دوبارہ وزیر اعظم بنا دیں گے, وہی جو فیصل بوڈا کہتے تھے. اور وہ ان میں سے ایک آدھ تو مان کر واپس آ گئے, اور وہ اب اس کی بار بار امریکہ کے اندر لوگوں کو انگیج کر کے کہہ رہے ہیں کہ اصل مسئلہ بشرا بی بی ہیں. آگے چلتے ہیں. یہ تو ہو گیا, میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آج یہ جھوٹی خبریں چلوائی گئیں. مقصد وہی تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے انگیجمنٹ. دو مقصد ہیں, ایک آپ کو جھوٹی امید دے کے رکھنا کہ مہینے میں عمران خان کو نکال رہے ہیں, مذاکرات ہو رہے ہیں, بس جلد آ جائیں گے تاکہ آپ لوگ سڑکوں پر نہ آئیں, اور دوسرا کہ مذاکرات جاری ہیں, کبھی وہ ڈاکٹرز کے ساتھ امریکہ سے جاری ہیں, کبھی وہ فلاں کے ساتھ جاری ہیں. تو یہ خبریں ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے, لیکن اصل میں نہ مذاکرات میں انٹرسٹڈ ہیں, نہ عمران خان کو باہر نکالنے میں انٹرسٹڈ ہیں. انٹرسٹڈ ہیں تو اپنی اگلی ایکسٹینشن میں انٹرسٹڈ ہیں تو ظاہر ہے مدت تو نومبر میں ختم ہو رہی ہے آرمی چیف کی, اور نومبر کے آگے جو انہوں نے 2 سال لے رکھے ہیں وہ تو 26ویں ترمیم میں سے لے رکھے ہیں. تو یہ نومبر بھی انہوں نے گزارنا ہے پہلے, کیونکہ نومبر تک تو ان کی اپوائنٹمنٹ ہے, آگے تو انہوں نے خود ہی لی ہوئی ہے نا اپنی اپوائنٹمنٹ, 3 سے جو 5 سال کی ہوئی ہے. تو یہ تمام وہ جو مائل سٹون ہیں ان کی نظر میں, وہ ان کو عبور کرنا چاہتے ہیں ایک ایک کر کے, آپ کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے. اس سے زیادہ اس میں اور کچھ نہیں ہے. اچھا جی, اگلی خبر جاتی عمرہ سے آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اور جاتی عمرہ سے خبر یہ ہے کہ محسن نقوی جو ہیں انہوں نے آج ملاقات کی ہے. ملاقات کا تھوڑا سا ہم بتا دیتے ہیں. تصویر ایک جاری کی ہے جس میں اترے ہوئے منہ ہیں مریم نواز صاحبہ اور محسن نقوی صاحب. اینیمل کنگڈم, میں نہیں کہہ رہا, میں کسی انسان کو جانور نہیں کہہ سکتا, یہ سہیل وڑائچ صاحب نے کہا ہے. انہوں نے پورا کالم لکھا جس میں انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو بھی جانور کہا, اور انہوں نے محسن نقوی صاحب کو بھی جانور کہا. جانور بھی درندے والے, عام جانور نہیں. مطلب مریم نواز صاحبہ کو شیرنی کہا اور محسن نقوی کو عقاب کہا. اور میاں صاحب بیٹھے ہوئے, ان کے بارے میں کچھ نہیں بتایا, کیا بوڑھے لومڑ کہنا ہے انہیں, کیا کہنا ہے مجھے یہ نہیں پتا. میں کوئی ڈیروگیٹری وے سے نہیں کہہ رہا, نہ ہی میں انہیں درندہ کہہ سکتا ہوں. یہ تو سہیل وڑائچ صاحب نے ایک کو شیرنی کہا ہے, دوسرے کو عقاب. اینیمل کنگڈم ہی بنا دیا, جانور ہی بنا دیا. بہرحال آج یہ چڑیا گھر میں, اب اینیمل کنگڈم ہوگا تو ایسے ہی ہوگا, ایک ملاقات ہوئی ہے, اور اس ملاقات کا کچھ احوال تو میڈیا پہ آ گیا, کچھ ہم آپ کو بیک گراؤنڈ سٹوری بتاتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز محسن نقوی کے گھر گئی تھیں اور معافی تلافی کی تھی, جس کے بعد محسن نقوی انٹیریئر منسٹری دوبارہ جوائن کی تھی انہوں نے. وہ معافی تلافی کو اب سولیڈیفائی کرنے کے لیے, سیمنٹ کرنے کے لیے ایک اور ملاقات رکھی گئی تھی. ملاقات تھی آج 1 بجے, 12:30 بجے سے 1 بجے محسن نقوی صاحب نے پہنچنا تھا. محسن نقوی صاحب لاہور میں اپنی رہائش گاہ پر موجود تھے, اور ذرائع ہمیں بتاتے ہیں کہ انہوں نے جان بوجھ کر باپ بیٹی کو 3:30-4 بجے تک کا انتظار کروایا. مریم نواز نے آج اپنی تمام, یہ میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں, اگر کوئی چیلنج کرنا چاہے تو وہ بتائے مجھے, انہوں نے اپنی تمام ذمہ داریاں, کوئی آفیشیل میٹنگ انہوں نے نہیں لی تھی, سوائے وہ ایک کسی چھوٹے موٹے پولیٹیکل بندے سے ملی, وہ بھی جب وہ انتظار کر رہی تھیں تو انہوں نے وہ ملاقات کر لی, کیونکہ محسن نقوی صاحب نے پہنچنا تھا 12:30 سے 1 بجے کے درمیان ان کا ٹائم تھا. انہوں نے باپ بیٹی کو 2 سے 3 گھنٹے انتظار کروایا, اور 4 بجے, 3:30-4 بجے پہنچے. کمرے کے اندر محسن نقوی, مریم نواز, نواز شریف, شہباز شریف اور حمزہ شہباز, جی ہاں وہ دونوں باپ بیٹا بھی تھے, شاید پتہ نہیں تصاویر میں آئے ہیں کہ نہیں. ان کی ملاقات ہوئی. یہ 5 ہی لوگ تھے جنہوں نے اس کمرے میں بیٹھ کر ملاقات کی. ملاقات کوئی تقریباً 45 منٹ سے 1 گھنٹہ جاری رہی, اس کے اندر بات چیت ہوئی. یہ سب کچھ ہے جو محسن نقوی صاحب کے ذرائع سے ہمیں پتہ چلا ہے, یا انہوں نے کسی سے بات کی ہے, یا جو بھی آپ اب سمجھ سکتے ہیں. ان کے جو قریبی ذرائع ہیں وہ یہ کلیم کرتے ہیں, اب ہو سکتا ہے شریف خاندان کا ورژن اور ہو, لیکن یہ ورژن جو ہے یہ محسن نقوی کے ذرائع کا ہے کہ اس طریقے سے بات چیت ہوئی, اور ان کو تھوڑا سا بتایا گیا ہلا جلا کر کہ آپ کی اصل پوزیشن پنجاب کے اندر کیا ہے, اور آپ کی بیٹی کیا کرنا چاہتی ہیں, اور وہ کس طریقے سے تمام اختیارات صرف اپنے پاس رکھنا چاہتی ہیں. یہ گیم ایسے نہیں چلے.